बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जास्मिन एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, आप जानते हैं कि पिछले हफ्ते हमने एक प्रोग्राम किया था और जिसमें कुछ जो रिलीजियस स्कॉलर्स हैं उन्होंने अपना एक मौक़िफ़ पेश किया और उसके बाद हम पे ये तनकीद हुई कि हमने दीगर लोगों का मौक़िफ़ जो है उसमें शामिल नहीं किया। आज जो ये प्रोग्राम है हमने इसीलिए किया है, इसमें आला सतह के इस्लामी स्कॉलर्स जो हैं वो शिरकत करेंगे। टॉपिक अलबत्ता वही रहेगा, मौक़िफ़ अलग हो सकता है, पॉइंट ऑफ व्यू अलग हो सकता है, समझाने का तरीका अलग हो सकता है, समझने का तरीका अलग हो सकता है, लेकिन टॉपिक वही है। इस पर हमने एक मुख्तसर सी रिपोर्ट भी बनाई है क्योंकि आप ओरिजिनल रिपोर्ट तो देख ही चुके हैं, गेस्ट काफी ज्यादा हैं और टॉपिक भी लंबा है, इसलिए मुख्तसर सा यहाँ पर वक्फा लेते हैं। वक्फे से जैसे ही आप वापस आएंगे आपको दिखाएंगे एक रिपोर्ट और अपने जदीद उलमा से भी आपका तारुफ कराएंगे जो अपना मौक़िफ़ बताएंगे कि पाकिस्तान में या दीगर जगह जो मज़ार हैं उनके हवाले से क्या पाकिस्तानियों का परसेप्शन है, मुसलमानों का परसेप्शन है, होना क्या चाहिए और होता क्या है। राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। आइए आपसे सबसे पहले अपने तमाम जो यहाँ पे हमारे साथ रिलीजियस स्कॉलर तशरीफ रखते हैं उनसे आपका तारुफ करा लेती हूँ। दो शख्सियात अहम हमें यहाँ कराची स्टूडियो में ज्वाइन किए हुए हैं और हमें लाहौर में भी ज्वाइन किए हुए हैं। उसके बाद हम आपको एक रिपोर्ट भी दिखाते हैं। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं यहाँ पर मौलाना कौकब नूरानी साहब, बहुत ही सीनियर रिलीजियस स्कॉलर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब आपके आने का, वेलकम टू द शो। हाजी मोहम्मद हनीफ तैयब साहब, आप सदर हैं तहरीके निज़ाम मुस्तफ़ा के और उसके साथ साथ वफाकी वजीर भी रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हाजी साहब, अस्सलाम वालेकुम, आपका भी तशरीफ लाने का। नाज़रीन, हमारे आज के जो तीसरे गेस्ट हैं वो हैं डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब और आप हमें लाहौर से ज्वाइन किए हुए हैं। आप सदर हैं इदारा सिराते मुस्तकीम के, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और आप मेंबर उलमा काउंसिल सुन्नी तहरीक भी हैं। नाज़रीन, हम एक और कॉल भी लेंगे लेकिन सबसे पहले आपने गेस्ट का तारुफ देख लिया, मेरे ख्याल से एक छोटी सी नजर उस रिपोर्ट पे डालते हैं। ये बड़ी जो रिपोर्ट है आप ऑलरेडी देख चुके हैं, इसको हमने जरा शॉर्ट कर दिया है, जिन पॉइंट्स पे हम बात करना चाहते हैं इसको देख लेते हैं, फिर गुफ्तगू का आगाज करते हैं। शादी को 7 साल हो गए और मेरे घर बच्चे नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर आती हूँ औलाद की खातिर। तो अल्लाह ताला से अभी मैं 2 चंदी आई हूँ, यानी कि 2 जुमेरात आई हूँ, तो अल्लाह ताला ने मुझे उम्मीद से किया, तो मुझे बड़ी खुशी है इस बात की कि यहाँ पे मन्नत मुराद पूरी होती है। हमारा भरोसा है, हमारे बुजुर्ग हैं, अल्लाह के प्यारे हैं और हम यकीन रखते हैं हमारी हर दुआ कबूल होती है। दुआ के लिए आई हूँ, अल्लाह मियाँ हमारे बच्चों को तरक्की अदा करे और हमें भी नसीब अच्छा करे, मेरी आँख सही हो जाए, मेरे हाथ पाँव में दर्द है ये ठीक हो जाए। तो मेरा यकीदा है, मेरा ये ईमान है कि कभी भी कुछ भी हो जाए, लेकिन मेरा ये ईमान है कि अगर ऐसे वलियों के दरबार पे और दुआ कबूल ना हो, ऐसा जो कहते हैं, मेरे लिए उनका ये पैगाम है कि वो ऐसा कभी भी ना सुने। अल्लाह अल्लाह करने से अल्लाह नहीं मिलता, अल्लाह वाले होते हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। औलिया कराम है, इनकी हम आज इज्जत करेंगे। जो आज ये मर्द लोग हैं जो बेहुरमती भी करते हैं वगैरह, कुछ चरस वगैरह भी पीते रहते हैं, तो ये कोई अच्छी बात तो नहीं है ना, तो ये बिल्कुल गुनाह का काम है, ये होना भी नहीं चाहिए। पहले मैं पीता था भंग, तो भंग मैंने जब छोड़ी तो फिर मैंने मतलब कि ये चरस के ऊपर ध्यान दिया कि लोग ये भी बहुत पीते हैं, चलो इसके अंदर भी देखो ये भी जड़ी बूटी है कि ये मौला का नशा आएगा, फकीरी नशा आएगा, तो ये मैं पीता हूँ, मतलब कि और कोई नशा नहीं करता। तो मैं ये टीका देने आई हूँ मेरे मोहर साहब को और मेरा ईमान है इनके ऊपर, हर मुराद पूरी करेंगे, कभी मायूस नहीं लौटाते हैं आपसे। वेलकम बैक नाज़रीन। मौलाना साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज अगर किया जाए तो यही पहलू जो है हम उठाना चाह रहे थे। यहाँ पर जैसे कि जो बच्ची कह रही थी कि अल्लाह अल्लाह करने से अल्लाह सुब्हान ताला नहीं मिलते और अल्लाह वाले जो हैं वो अल्लाह से मिला दिया करते हैं। फिर आपने देखा उसमें कुछ लोग जिस तरीके से दुआ कर रहे थे या जिस तरह आपने कुछ को सजदे में भी जाते हुए देखा वहां पर,
اور جو عقیدہ یا دیکھا گیا اولیاء کے حوالے سے، مزاروں کے حوالے سے، اس میں آپ کو کیا پہلو نظر آیا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہونے کے لیے یہاں جا رہے ہیں یا اللہ تعالیٰ سے کوئی کنیکشن ڈھونڈ رہے ہیں؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا. بہت شکریہ آنے کا. میں سمجھتا ہوں وقت کم ہے اور موضوع پہ جب تک پوری تفصیل سے گفتگو نہ ہو موقف واضح نہیں ہوتا. سب سے پہلی بات لفظ مزار، جی عربی زبان کا لفظ ہے. اگر ہم اس کے معنی پہ ہی غور کریں تو اس کے معنی ہیں زیارت کی جگہ یا جسے دیکھا جائے، جہاں ملا جائے. زارہ یزورہ زیارتن، جی ملاقات یا زیارت. یہ لفظ مزار دیکھنے کی جگہ. نہیں، کیا دیکھنے کی جگہ، یہ وضاحت کر دیں. جس کو دیکھنا ہے، کسی سے ملنا ہے تو یعنی یہ لفظ زندہ لوگوں سے یا ابھی میری بات پوری ہو جائے. لفظ مزار واضح ہو گیا. اس سے مراد صرف قبر نہیں ہے بلکہ وہ پوری جگہ ہے اور اس کی نسبت ہے کسی اللہ والے سے جس کو ہم ولی اللہ کہتے ہیں. ولی عربی زبان کا لفظ جس کے معنی ہی مددگار ہے. اللہ تعالیٰ کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، پھر اللہ نے ولی بنائے کیوں ہیں؟ اس کی مخلوق کی مدد کرتے ہیں، دین کی مدد کرتے ہیں، تو اللہ کے مددگار ہیں. ایک بات کی جاتی ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ تعالیٰ حقیقی مددگار ہے. بے شک. میرے سامنے قرآن شریف ہے، یہ سعودی عرب کا چھپا ہوا ہے ماشاءاللہ، اور ترجمہ ہے محمود الحسن صاحب کا، تفسیر ہے شبیر احمد عثمانی صاحب کی جنہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کا جنازہ پڑھایا تھا. ایاک نعبد و ایاک نستعین اسی کے تحت لکھتے ہیں. اس آیت شریفہ سے معلوم ہوا کہ اس کی ذات پاک کے سوا کسی سے حقیقت میں مدد مانگنی بالکل ناجائز ہے. ماشاءاللہ. ہاں، اگر کسی مقبول بندہ کو محض واسطہ رحمت الہی اور غیر مستقل سمجھ کر استعانت ظاہری اس سے کرے تو یہ جائز ہے، اور یہ استعانت در حقیقت حق تعالی ہی سے استعانت ہے. لفظ استعانت کے معنی مدد چاہنا، مدد طلب کرنا. صاف لکھ رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی کو حقیقی مددگار نہ سمجھا جائے. مستقل ایک ہوتا ہے غیر مستقل، ایک ہوتا ہے مستقل. اللہ کے سوا کسی کو مستقل بذات ہم نہیں مانتے، تو غیر مستقل سمجھ کر ظاہری استعانت مدد مانگنے میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. زندہ یا مردہ انسانوں؟ زندہ اور مردہ، قریب اور دور کی قید صرف لفظی ہیر پھیر ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. نہیں، لیکن پھر مولانا صاحب یہ روایت ہے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ رسول اللہ آپ کی ذات پر، آپ نے کہا کہ قبر کو پختہ بنانے سے بھی منع فرمایا اور قبر کے اوپر کوئی عمارت بنائی جائے یا قبر پر بیٹھا جائے. صحیح مسلم کی ایک یہ احادیث. بہت اچھی بات ہے. تو آئیے آپ نے عربی کے الفاظ نہیں، آپ کہیں سے ترجمہ لائیے. قبروں کو گچ کرنا، اس کا ترجمہ یہ بنے گا قبروں کو آراستہ کرنا. یہ کہا گیا تھا آپ کے پروگرام میں کہ حضور نے قبریں گروائیں، مجسمے بنے ہوئے تھے. نہیں، یہ پروگرام میں نہیں کہا گیا. نہیں سر، یہ نہیں کہا گیا کہ مجسمے بنے گئے تھے اور قبریں گروائیں. قبریں توڑوائیں یہ لفظ کہے گئے آپ کے نہیں، قبریں توڑوائیں نہیں، انہوں نے کہا کہ قبروں کو اونچا نہ کیا جائے اور ختم کر دی. چلیے اب حضور صلی اللہ علیہ ویسے ان اسکالر نے کیا کہا، ان کا پوائنٹ آف ویو کیا تھا؟ ٹھیک ہے، وہ میں اس کا جواب دے رہا ہوں. جواب دے رہے. قبر پر جو ایک ہوتی ہے بنا فی القبر، قبر کے اندر اس کو پختہ کرنا. ٹھیک. ایک ہے بنا علی القبر، قبر کے اوپر عمارت بنانا. ایک ہے بنا للقبر، قبر کے لیے عمارت بنانا. یہ جو مزار عمارت بنائی جاتی ہے یہ زائرین کی سہولت کے لیے ہے، قبر پہ سایہ کرنے کے لیے نہیں ہوتی ہے. زائرین کو، زائرین جو آنے والے. مولانا صاحب اس سے زائرین کو کیا سہولت ملتی ہے؟ وہ وہاں پر اگر دھوپ ہوگی، بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوگی، کون بیٹھ کے قرآن شریف پڑھ سکے گا؟ کون وہاں کھڑا ہو کے سلام کر سکے گا؟ لیکن مساجد ماشاءاللہ ہمارے ملک میں بہت ساری ہیں. جی، قبروں کی زیارت کے لیے مسلم شریف میں ہی حدیث ہے، کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروہا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کہ میں تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا کرتا تھا، اب حکم دیتا ہوں کہ زیارت کرو.
خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وجہ بھی بتائی انہوں نے. جی قبروں کی زیارت کے لیے ایک ہوتا ہے عام کے لیے، ایک ہوتا ہے خاص کے لیے. نہیں، اس میں انہوں نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ قبروں کی زیارت کرو تاکہ تم ان سے سیکھ سکو، عبرت حاصل کر سکو کہ ایک دن تمہیں بھی لوٹ کر اپنے یہ قبرستان، یہ مسلمانوں کے عام قبرستان کے لیے ہے کہ وہاں جائیں گے تو موت یاد آئے گی اور دنیا سے رغبت کم ہوگی. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بقیع شریف تشریف لے جاتے تھے، ہر سال شہدائے احد کی زیارت کو جاتے تھے. حضرت سیدہ فاطمہ زہرا ہر جمعے کو جاتی تھی. سر زیارت پر جانا بہت اچھی بات ہے اور ان اولیاء کی ہم اتنی احترام کرتے ہیں. اور اس دن اگر آپ نے میرا سوال سنا ہوگا غور سے تو میں نے یہ کہا تھا، حاجی صاحب آپ کی طرف آتی ہوں، اپنے اس سوال میں نے یہ اٹھایا تھا کہ جو ان کا مقصد تھا